जब भी मुल्क में कोई मामला होता है मुस्लिम तलबा महाज सबसे पहले निकल आती है। मुस्लिम तलबा महाज अपने हिस्से का काम करते हैं, अपने हिस्से का दिया जलाने की कोशिश करते हैं। अगर ख़वातीन अपना हक मांगने के लिए अब सड़कों पे आती हैं, इसका हरगिज़ ये मतलब तो नहीं उन ख़वातीन की आवाज़ को दबाने के लिए उनको अपोज करें। औरत कौन है? माँ है। मेरे घर माँ मौजूद है। औरत कौन है? बेटी है। ये कौन सी औरतें हैं, कौन सी मखलूक है जो निकल आती है, जिनको 8 मार्च ही नजर आती है, औरत के सर से दुपट्टा उतारने की कोशिश करती हैं। हमारे घर में बैठी माँ बहन बेटी की इज्जत और नामूस पर हमला होने वाली गैर मुल्की NGOs हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुजीबुर रहमान और आप देख रहे हैं रियल फेस मीडिया। नाज़रीन, हर साल किसी न किसी का आलमी दिन मनाया जाता है। वालिदैन का आलमी दिन, माओ का आलमी दिन, इसी तरह ख़वातीन का आलमी दिन भी हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है। गुज़िश्ता दिनों 8 मार्च के दिन ख़वातीन ने अपना आलमी दिन मनाया। उससे अगले रोज़ मुस्लिम तलबा महाज के कुछ जवान निकले और उस मार्च को अपोज किया। उनके क्या मुतालबात थे, उसी हवाले से आज मुस्लिम तलबा महाज के सदर जनाब उबैद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं। सबसे पहले उबैद अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना कीमती वक्त दिया। जानना ये चाहता हूँ कि जब भी मुल्क में कोई मामला होता है तो मुस्लिम तलबा महाज सबसे पहले निकल आती है, क्या वजह है? बाकी भी दीगर भी जमातें हैं, कोई भी मामला हो तो आप वहाँ पे निकल आते हैं, उसकी मुखालफत शुरू कर देते हैं, उसकी मजम्मत करते हैं, धरने दे देते हैं। देखें, पहली बात यह है कि जब भी हमारी इस्लामी नज़रियात पर हम देखते हैं, मुस्लिम तलबा महाज देखती है जो कोई भी कुव्वत हमला आवर है, तो ये हमारा ईमान का हिस्सा है कि हम उम्मत की तर्जुमानी करें। तो वो कहते हैं ना, वो हम चीखते रहे, अपने हिस्से का काम करते हैं, अपने हिस्से का दिया जलाने की कोशिश करते हैं। मुस्लिम तलबा महाज ने हमेशा ये कोशिश की है और अल्लाह के फजलो करम से हम उम्मत की आवाज़ बनने में काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान भर की तलबा तंजीमों का इत्तेहाद और हमारे पीछे नौजवानों की कुव्वत है। सर, वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि आप नौजवानों की कुव्वत है, लेकिन अगर ख़वातीन अपना हक मांगने के लिए, अपने हकूक़ के लिए सड़कों पे आती हैं तो इसका हरगिज़ ये मतलब तो नहीं कि आप उन ख़वातीन की आवाज़ को दबाने के लिए उनको अपोज करें, उनके खिलाफ धरना। देखें, औरत कौन है? माँ है। मेरे घर माँ मौजूद है। औरत कौन है? बेटी है। औरत कौन है? तो जब औरत के रुतबे का क्या हमें इस चीज़ का पता नहीं है? हम औरत के हकूक़ के ख़िलाफ़ नहीं है। इस्लाम ने सबसे ज़्यादा औरतों को हकूक़ दिए हैं। इस्लाम ने सबसे ज़्यादा औरतों की इज़्ज़त की बात की है, हुर्मत की बात की है। लेकिन बात यह है कि ये कौन सी औरतें हैं या ये कौन से मखलूक है जो निकल आती है, जिनको 8 मार्च ही नज़र आती है, जो औरत डे के नाम पर औरतों के हकूक़ को गज़ब करने की कोशिश करती हैं, औरत के सर से दुपट्टा उतारने की कोशिश करती हैं। हमारे घर में बैठी माँ बहन बेटी की इज़्ज़त और नामूस पर ये हमला होने वाली गैर मुल्की NGOs हैं। हम इन्हें बेनकाब करेंगे। आपने देखा होगा 3-4 साल पहले जब इस बारे में बात की जाती थी तो एक तूफान सा मच जाता था। इस मरतबा जो वाक़यात औरत मार्च में हुए, क्या इसकी इजाज़त आप दे सकते हैं? देखिए, अवेयरनेस प्रोग्राम भी तो होने चाहिए ना। जब तक ये ख़वातीन अपने हकूक़ की आवाज़ नहीं उठाएंगी या अवेयरनेस नहीं देंगी तो कैसे लोगों को पता चलेगा? मार्शे में आखिर ख़वातीन के ऊपर जुल्म भी तो किया जाता है। तो आपके अपोज करने की क्या वजह थी? बिल्कुल, हम उसकी जो मज़ालिम हैं, जो ख़वातीन के ऊपर मुज़ालिम किए जाते हैं, जो ऐसे वाक़यात होते हैं ना, हम उसकी सिर्फ कंडेम्ड करेंगे बल्कि उसके ख़िलाफ़ हम उनकी आवाज़ भी बनेंगे, आवाज़ भी उठाएंगे। लेकिन इसका जो पस मंज़र देखें ना, ये जो औरत मार्च में मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी जैसे फाश नारे लगाए जाते हैं, तो कम से कम हमारे इस्लामी रवायात, और वो भी ये हमारे पीछे छुपने की कोशिश करते हैं, हम इन्हें ये लबादा ओढ़ने नहीं देंगे। इस्लाम ने औरत को हकूक़ जो दिए हैं, आप उन हदूद को यूद में रह के बात करें। मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ये कौन सी है? ये भाई कहाँ का कानून और कहाँ का आप क्या वेस्ट का निज़ाम यहाँ पे लाना चाहते हैं? सीधा बोल दें। ये मुल्क कलमे तैयबा की बुनियाद पे बना था। यहाँ पे कलमे का रसूलुल्लाह का निज़ाम चल सकता है। यहाँ पे ऐसे फाश नारों की इजाज़त इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कतई नहीं होनी चाहिए। और ना पाकिस्तान की हम अपनी माँ बहन बेटी की इज़्ज़त का दिफा करना जानते हैं और उसके लिए हम मैदान अमल में। आपको याद होगा 8 मार्च को जब ये औरत मार्च हुआ, ये निकले अपने एक नारे लेके, फाश किस्म के वहाँ पे नारे लगे, तो इंतज़ामिया हरकत में नहीं आई। उसके बरक्स आपने देखा होगा कि वेरी नेक्स्ट डे जामिया हफ्ज़ा की तलबा व तलबात निकली। जब वो निकली, उन्होंने औरत मार्च के अगेंस्ट अपने मुतालबात रखे, तो उन पर इंतज़ामिया ने किस तरह का तशद्दुद किया, उनके साथ कैसा रवैया इख्तियार किया गया। तो ये लम्हा फ़िक्री है। उसके बाद मुस्लिम तलबा महाज ने फ़ैसला किया कि हम अपनी उन माँ बहन बेटी की इज़्ज़त व आबरू के लिए हम निकलेंगे, और हम निकले। और इंतज़ामिया ने
اور پوری قوم نے اس چیز کو سمجھا کہ یہ جو ان سے واقعات 8 مارچ کو ہوئے یہ اس پاکستان کی تاریخ میں سیاہ دن تھا، اور اس پہ انتظامیہ نے ان کے خلاف قانونی کارروائی کا اعلان کیا۔ تو یہ بتاتے چلیں، اس سے پہلے بھی ہم نے دھرنا دیا تھا فرانس کے ایشو پہ، آپ نے دیکھا ہوگا، اور ہم نے 1000 شل مسلم طلبہ محاذ پر برسائے گئے، لیکن اس کے باوجود ہم اس موقف پہ قائم رہے کہ فرانس کے سفیر کو اس ملک پاکستان سے ملک بدر کیا جائے، اور آج بھی ہم اس موقف پہ قائم ہیں۔ سر مجھے بتائیں کہ آپ کے جو دھرنا ہوا اس میں آپ کے مطالبات کیا تھے، اس میں کیا منظور ہوا؟ جی، عورت مارچ میں جو مطالبات ہم نے رکھے تھے، ہم نے کہا تھا کہ یہ جس طرح کی بے حیائی 8 مارچ کو ہوئی ہے اور جس طرح کی زبان استعمال کی گئی ہے، فحاشی کی گئی ہے، گستاخی کی گئی ہے، اس پہ قانونی کارروائی کی جائے۔ اس پر انتظامیہ نے ہمیں تحریری طور پہ ہمارے یقین دہانی کروائی کہ ہم اس پہ قانونی کارروائی کرنے جا رہے ہیں، اور ہم انتظامیہ سے رابطے میں ہیں اور وہ اس پہ بھرپور قانونی کارروائی کریں گے۔ دوسرا ہمارا جو مطالبہ تھا کہ ہمارے نظام کے اندر جو نصاب کے اندر مسٹر چپس تھا اور اس طرح کے سبجیکٹس ہمیں پڑھائے جا رہے تھے، اس کی جگہ اسلامی تعلیمات کو پڑھایا جائے گا، یہ بھی مطالبہ ہمارا منظور ہوا۔ عبید عباسی صاحب، باتیں آپ کی بہت اچھی ہیں ماشاءاللہ سے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں عورت مارچ کیسا ہونا چاہیے؟ یہ بھی تو ممکن ہے کہ ان عورتوں نے وہ اپنا جلوس اور اپنا جلسہ نکالا ہو اور کچھ گنے چنے لوگوں نے آ کے وہاں پہ وہ جلسے کو ہائی جیک کر لیا ہو۔ بالکل یہ کچھ میں نے بولا نا، یہ کچھ NGOs ہیں جو اس پہ کام کر رہی ہیں، پہلے انہیں چیک کرنا ہوگا ہمارے اداروں کو، ان کو فنڈ کہاں سے آ رہے ہیں، تو یہ بلی تھیلے سے باہر آ جائے گی۔ دوسرا، 8 مارچ کو بالکل ہونا چاہیے، حیا مارچ ہونا چاہیے، ہمیں عورتوں کے حقوق کی بات کرنی چاہیے، جو اسلام نے حدود قیود کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا، تعین کیا، اس کے مطابق حیا مارچ ہونا چاہیے۔ ہمارے 8 مارچ کے بعد جب ہماری خواتین نکلی تھی تو کیا وہ خواتین نہیں تھی؟ وہ نکلی، ان پہ تشدد ہوا، کیا وہ ایسا اسلامی جمہوریہ ریاست اس چیز کی اجازت دیتی ہے؟ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہر دفعہ آپ کو بعد میں ہی کیوں یاد آتا ہے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے؟ 14 فروری کو بھی حیا مارچ نکالتے ہیں، 8 مارچ کو جب خواتین نے اپنے مارچ شروع کیے تو اب آپ کو یاد ہے کہ حیا مارچ نکالنے، اس سے پہلے کیوں نہیں نکالتے تھے؟ اس سے پہلے کیوں آپ کے مائنڈ میں یہ بات نہیں؟ دیکھیں، جب کوئی ایکشن ہوتا ہے نا، عمل کا پھر رد عمل ہوتا ہے۔ ان کی طرف سے اگر اس مارچ میں یہ فحاشی نہ پھیلائی جاتی تو کیا مسلم طلبہ محاذ کو نکلنے کی ضرورت پڑتی؟ کیا انتظامیہ ایکشن لے چکی ہوتی تو ہمیں 9 گھنٹے ہم نے دھرنا دیا، 9 گھنٹے کے بعد انتظامیہ نے کہا کہ یہ ظلم ہوا ہے، اس ریاست کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ ہم جب مذاکرات کر رہے تھے تو وہاں پہ جو مذاکراتی ٹیم تھی وہ بھی اس چیز کا، اور پولیس والے افسران بھی اس چیز کا سمجھ رہے تھے کہ یہ ہمارے ملک کے ساتھ کتنا بڑا گناؤنا کھیل کھیلا گیا، اور ہمیں سلام، یقین مانے وہ ہمارے ساتھ سیلفیاں لے رہے تھے کہ آپ نے ہماری ماں بہن بیٹی کی عزت کو محفوظ کیا ہے، ہم پولیس والے نوجوان۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کی طرف میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ مسلم طلبہ محاذ ہماری گھر میں بیٹھی ہوئی ماں بہن بیٹی کی آواز بنی ہے۔ آپ کے خیال میں خواتین کے جو حقوق ہیں اس کی اویئرنیس کس طریقے سے ہونی چاہیے اور خواتین کی عزت کو کیسے محفوظ بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ایک آگاہی مہم شروع کی جائے، اور قرآن مجید میں نے کہا نا بھرپور ضابطہ اخلاق ہے۔ ہم جب اپنے نصاب تعلیم میں جب بچوں کو جب وہ اسکول جاتے ہیں تو ان کو قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھایا جائے گا تو وہ بچی کو پتہ لگ جائے گا کہ میرے حقوق کیا ہیں، بچے کو پتہ لگ جائے گا کہ میں نے اپنی بہن سے کیسے بات کرنی ہے۔ جب ویسٹ کا نظام یہاں پہ لاؤ گے تو پھر رونا کیسا؟ یہ ویسٹ کے دیے ہوئے تحفے ہیں، اور یہ ان کی پھیلائی ہوئی یہ فحاشی ہے۔ وہ جو نظام ادھر رائج کرنا چاہتے ہیں نا، یہ وہی جراثیم ہے جو ہم پاکستان میں کسی صورت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ عباسی صاحب، ہر معاملے کو ویسٹ پہ کب تک پھینکیں گے آپ؟ آخر آپ اپنا نظام کب لائیں گے؟ بڑا اہم سوال ہے آپ کا۔ دیکھیں، ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں، ہم اس ملک کے اور بلا تنخواہ کمانڈر ہیں، ہمیں کوئی کسی طرف سے ہمارے اس کام کو نا اپریشیٹ کیا جانا چاہیے، اور جو ہم کام کر رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں عوامی حلقوں سے اس کی سپورٹ ملتی ہے۔ تو ہم تو پاکستان کی مخالف قوتوں کے خلاف، وہ کہتے ہیں نا، بے تیغ ہم کھڑے ہیں۔ تو یہ اس وقت تک یہ معاملات ٹھیک نہیں ہوتے جب تک ہم سب متحد نہیں ہوتے،
متحد نہیں ہوتے, ہماری صفوں میں اتحاد نہیں آتا. ہماری صفوں میں اتحاد کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے طلباء تو متحد ہو چکے ہیں, پاکستان کی دیگر قوتیں بھی ان کا بھی آپس میں اتحاد ضروری ہے, سیاسی قوتوں کا آپس میں اتحاد ضروری ہے. پاکستان کے لیے ایک وسیع تر مساق کی ضرورت ہے. یہ بیٹھ کے آپس میں یہ طے کریں کہ یہ ملک کس بنیاد پہ بنا تھا, اس کی ڈائریکشنز ہم نے کس طرف لے کے جانی تھی اور یہ ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں, اور اس کے پیچھے جانے کی وجوہات کیا ہیں, ان کا تعین ہونا بہت ضروری ہے. جی بہت شکریہ عبید عباسی صاحب, آپ نے اپنی قیمتی گفتگو سے ہمیں آگاہ فرمایا, اور آپ کو میں نے نوٹ کیا کہ آپ اپنی ہر گفتگو میں ہمیشہ اتحاد اتفاق کی بات کرتے ہیں. اللہ کرے کہ آپ ہمیشہ اسی پہ قائم و دائم رہیں انشاءاللہ. اسی کے ساتھ ناظرین اپنے میزبان مجیب الرحمان اور ریئل فیس میڈیا کی پوری ٹیم کو اجازت دیں. اللہ حافظ.